بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو, پاکستان میں لائن آرڈر اس حد تک خراب ہو چکا ہے. پہلے تو ہم یہ سنتے تھے کہ راولپنڈی, لاہور, کراچی, سیالکوٹ بڑے بڑے شہروں میں چوریاں ہو رہی ہیں اور عورتیں چوریاں کر رہی ہیں, لیکن آج یہ ویڈیو دیکھ کر میں حیران رہ گیا. ایبٹ آباد میں بڑے بازار میں ایک عورت کا پرس چرایا گیا. وہ عورت تھوڑی چلاک تھی, اس نے ان کا پیچھا کیا اور جا کر انہیں پکڑا اور ان کے پرس سے اپنا چھوٹا سا پرس نکال کر لوگوں کو یہ بھی دکھایا کہ یہ میرا اے ٹی ایم, یہ میرا آئی ڈی کارڈ ہے. وہ عورتیں شکل سے تو اچھے گھرانے کی لگتی تھی, وہ ایسا کیوں کر رہی ہیں اس کا جواب تو وہی دے سکتی ہیں. لیکن یہاں پر میں اپنے ملک بھر کی پولیس سے یہ گزارش کروں گا اور ہاتھ جوڑ کے گزارش کروں گا کہ آپ اگر تنہائی لے رہے ہیں تو تھوڑا سا اس عوام کو بھی فائدہ دے دے ایسا. اگر آپ دوست میری بات سے متفق ہیں تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ حکمرانوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے. میرے چینل کو آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے. السلام علیکم.